الله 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 سيد الكونين وثقلين والفريقين من غرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على نبي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محتشم ومحترم الناظرين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نور ایمان میں آج آپ میرانی فاؤنڈیشن موریشس اور فیض رضا اکیڈمی موریشس کی جانب سے جامع مسجد پوٹلوی کے کلابوریشن سے منائے گئے جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور عرس غوثیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ویڈیو ریکارڈنگ دیکھ رہے ہیں. سادات کرام کا جمع غفیر تھا حضرت سید رئیس اشرف اشرف الجیلانی، حضرت سید معین الدین اشرف اشرف الجیلانی، علامہ پیرزادہ ثاقب رضا مصطفی، حضرت سید جامی اشرف اشرف الجیلانی، مفتی محمد اسحاق قادری رضوی دامت برکاتہ مالیہ، مولانا فیاض احمد نعیمی اور ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، احمد رضا نوری رضوی اور دیگر علماء و ائمہ کی شرکت رہی. تقریب سعید کا باقاعدہ آغاز کلام پاک کی چند آیات مبارکہ کی تلاوت سے کیا گیا. افتخار تلاوت حاصل کیے حافظ ایوب رضا نے، باغور ادب سماعت کر کے اپنے دلوں کو منور مجلا فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ نور السماء نور على نور.
يشاء والله بكل شيء عليم.
يسبح له فيها بالغدو والآصال. صدق الله العظيم. بعد اذان ناظرین جامع مسجد مدرسے کے طلباء نے اس طرح حدیث نعت پیش کیے. پھر مجھے
اتنا دیا کہ مجھ سے سنبھالا نہ گیا پھر مجھے اتنا دیا مجھ سے سنبھالا نہ گیا مل کر پڑے باواز بلند صلی اللہ علیہ یا وسلم علیک. آئیے حسب عادت سب سے پہلے کلام الامام امام الکلام کے چند اشعار پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں. لم یاتی نظیرک فی نظر لم یاتی نظیرک فی نظر مثل تو ناشد پیدا جانا مثل تو ناشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شگے دو سرا جانا لم یاتی نظیرک فی نظر البحر علی والموج طغا من بے کس و طوفان ہوش ربا البحر علی والموج طغا من بے کس و طوفان ہوش ربا من بے کس و طوفان ہوش ربا مجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا مجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نیا پار لگا جانا موری نیا پار لگا جانا لمحیاتی نظیروں کا فی نظر انا فی عطش و سخا کا اتم انا فی عطش و سخا کا اتم اے گیسوئے پاک ابر کرم اے گیسوئے پاک ابر کرم اے گیسوئے پاک ابر کرم برسن ہارے رم جھم رم جھم برسن ہارے رم جھم رم جھم دو بوند ادھر بھی گرا جانا دو بوند ادھر بھی گرا جانا لم یاتی نظر بس خام خام نوائے رضا بس خام خام نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا ارشاد احبا ناطق تھا ارشاد احبا ناطق تھا نہ چارے سرا پڑا جانا نا چارے سے راگا پڑا جانا لم یاتی نظیروں کا فی نظر لم یاتی نظیروں نظر اللہم صلی وسلم وبارک علیہ. ہم اپنی زندگی کے 24 گھنٹوں میں کتنا وقت ذکر اللہ اور ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں گزارتے ہیں، یہ اپنے آپ سے پوچھ سکتے ہیں. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ جو انسان اپنے رب کا ذکر کرتا ہے وہ زندہ ہے، اور جو انسان اپنے رب کا ذکر نہیں کرتا وہ مردہ ہے. پتہ چلا کہ ذکر الہی زندگی ہے. مولانا سید جامی اشرف اشرف الجیلانی دامت برکاتہ مالیہ نے ذکر اللہ پر یہ قیمتی باتیں بتائیں. میرے دوستوں، میں نے ایک بڑی مشہور قرآن مجید کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے.
اللہ رب العزت فرماتا ہے if you want peace of your heart to do the ذکر of اللہ سبحانہ وتعالی اللہ attention if you are in trouble تو اللہ کہہ رہا ہے attention ادھر ادھر مت جاؤ پریشان مت ہو in the trouble no need to take a stress where we get our solution where we go who will help us یہ وہ سوچیں جن کے پاس کوئی help کرنے والا نہ ہو already اللہ نے حضور کی امت کو حل کے لیے ایک جہاں نبی پاک کو عطا فرمایا اور ان کے صدقے میں مولا علی مشکل کشا کو بھی عطا فرمایا اور ان کے صدقے میں پیرانے پیر دستگیر روشن ضمیر شیخ عبد القادر جیلانی کو بھی عطا فرمایا اور ان کے صدقے میں آج ان کی اولاد کو اللہ نے عطا فرمایا تو دل کا سکون if you need peace تو اللہ کیا فرما رہا ہے ذکر کرو قلوب کو سیٹسفائی کرنے کے لیے قلوب کو پیس دینے کے لیے do the ذکر of اللہ سبحانہ وتعالی میں زیادہ لمبی گفتگو نہیں کروں گا اس آیت میں اللہ فرما رہا ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے لیکن اللہ has not mentioned in this ayat by which ذکر we get the peace ہمیں کس ذکر سے سکون ملے گا وہ اللہ نے mention نہیں کیا کہ which ذکر we have to do for the peace خالی آیا ذکر اللہ اللہ کے ذکر سے کون سا ذکر ہے جس سے ہمارے قلب کو سکون ملے جس سے ہماری روح کو سکون ملے بے شک اگر اذکار کی بات کی جائے تو لا الہ الا اللہ کتنا عظیم ذکر ہے سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و بحمده استغفر اللہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر بے شمار اذکار آپ کو کتب میں ملیں گے لیکن اس آیت میں اللہ فرما رہا ہے اگر دلوں کو پیس دینا چاہتے ہو تو ذکر اللہ اللہ کا ذکر کرو in the light in the behalf of this آیت کریمہ one مفسر has written this ذکر اللہ is the name of prophet محمد صلی اللہ علیہ وسلم if you need the peace of your heart do the ذکر of prophet صلی اللہ علیہ وسلم میری دعا ہے اللہ آپ کو مدینہ کی زیارت نصیب فرمائے جب آپ روزہ رسول میں داخل ہوتے ہیں باب السلام سے اور جیسے داخل ہوں گے اور داخل ہونے کے بعد جو محراب آتا ہے حضرت عثمان ذو النورین کا محراب جو ہے اسی محراب سے آپ رائٹ سائیڈ دیکھیں گے حضور کے سارے نام لکھے ہوئے ہیں اس میں ایک نام ہے ذکر اللہ اس آیت میں ایک مفصل تحریر فرماتے ہیں یہ ذکر اللہ is the name of prophet محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پتا کیا چلا ہمارا امام امام عشق و محبت پوری زندگی ظلم سہتا رہا لوگوں کے فتوے کو دیکھتا رہا لوگوں کے ظلم کو برداشت کرتا رہا لیکن کرتے کرتے امام جب اپنے قلب کو سکون دینا چاہتے تھے تو امام کہتے تھے زمین و زما تمہارے لیے مکین و مکہ تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے یا رسول اللہ ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھیں گے وہاں تمہارے لیے ہم سب مدینے جاتے ہیں جا کے چلے آتے ہیں ہم سب جاتے ہیں جا کے لیکن جب میرے امام احمد رضا جاتے ہیں تو جاتے تو ہیں اپنی فکر ایسی چھوڑ کے آتے ہیں چاہے موریشیس ہو افریقہ ہو امریکہ ہو انگلینڈ ہو انڈیا ہو پاکستان ہو بنگلہ دیش ہو سری لنکا ہو چاہے اردو جاننے والا ہو یا نہ ہو ہر عاشق رسول جب مدینے میں قدم رکھتا ہے چاہے وہ افریقن ہو موریشین ہو یوروپین ہو انڈین ہو ایشین ہو یہی کہتا صبح طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے بھاڑا نور کا صدقہ لے نور کا آیا ہے تارا نور کا آئے ہے اللہ ہمیں بھی ایسی نگاہیں عطا فرما دے پیر جمال شاہ کے صدقے میں وہ نگاہیں عطا فرما دے
میرے امام نے اس قصیدے کو یہی ختم نہیں کیا جب اس امام نے دیکھا جنت البقیع کی طرف خاتون جنت کی سبحان اللہ تربت ہے ان کے بغل میں امام حسن کی تربت ہے ان کے بغل میں امام حسین کا سر مبارک ہے دھر مبارک ہے ان کے بغل میں دیکھا امام زین العابدین ہے ان کے بغل میں دیکھا امام باقر ہے ان کے بغل میں دیکھا امام جعفر صادق ہے اب میرا امام نگاہ اٹھاتا ہے تو کہیں نجف میں مولا علی نظر آتے ہیں کہیں بغداد میں غوث اعظم نظر آتے ہیں کہیں بھارت کے اجمیر میں سلطان الہند کہیں داتا بخش لاہوری کہیں جہانگیر جہانگر کہیں مخدوم سمنانی کہیں قطب ربانی کہیں قطب الاقطاب نظر آتے ہیں کہیں شاہ عالم کہیں قطب عالم کہیں موسیٰ سوہا کہیں بندہ نواز گیسو درا کہیں زندہ شاہ مدار نظر آتے ہیں کہیں مہررہ میں شاہ برکت اللہ کے جلووں کو دیکھے اب میرا امام طلب کے کہتا ہے اے لوگوں میرے نبی کی نورانیت پر شک مت کرنا میرا نبی کی عطا سے جب میں نے نبی کی آل کی طرف دیکھا تو دل طلب کے کہہ اٹھا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا میں دعا کرتا ہوں ہماری اس مسجد جمعہ مسجد کو تابد اللہ سلامت رکھے ہماری اہل سنت کی مساجد کو آباد رکھے اور دوستو آخری بار نیو جنریشن کے لوگوں آپ کتاب سنت قرآن و سنت سے تعلق کو مضبوط بنائے رکھو میرے دوستو اپنے علماء سے قرآن سیکھتے رہو قرآن پڑھتے رہو ہم قرآن کو کب پڑھتے ہیں وین اینی ون پاس ان اور ہوم ایٹ دیٹ ٹائم وی آر ریسائٹنگ قرآن نا آئی ایم آسکنگ یو اے سیریس تھنگ وائی یو آر ریسائٹنگ قرآن آفٹر دا ڈیتھ تو یو ول سے حضرت بیکاز اصال ثواب دا قرآن بینیفٹ ٹو گو ٹو مائی مدر اینڈ فادر میں پوچھنا چاہتا ہوں جب مرنے والے کو قرآن بینیفٹ دے سکتا ہے جب مرے ہوئے پیپل کو قرآن بینیفٹ دے سکتا ہے تو ہم زندہ ہو کے قرآن سے بینیفٹ حاصل کیوں نہیں کر رہے ہیں جب ہم زندہ ہیں تو قرآن سے بینیفٹ حاصل کیوں نہیں کر رہے ہیں یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ مرے کو قرآن پہنچاؤ تو اس کی روح کو سکون ملتا ہے ارے زندہ مسلمان ہو کے قرآن پڑھو روح کو بھی سکون ملے گا ذہن کو بھی سکون ملے گا اور یہ سکون صرف تمہیں نہیں تمہاری نسل تک ملتا رہے گا وما علینا الا البلاغ السلام علیکم مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سنا شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سنا ناظرین اس وقت آپ میرانی فاؤنڈیشن موریشس اور فیض رضا اکیڈمی موریشس کی جانب سے منعقدہ جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور عرس غوثیہ رحمۃ اللہ علیہ کی ویڈیو ریکارڈنگ دیکھ رہے ہیں جو جمع مسجد پوٹلی میں انعقاد پذیر ہوا تھا ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شروع تا ابد جاری و ساری ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا چرچا آپ صلی اللہ تعالی وسلم کو وجود میں لانے سے بھی بہت پہلے کر دیا تھا عرش بری پر اپنے نام کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام رقم کیا جنت کے پتے پتے پر آپ صلی اللہ تعالی وسلم کا اسم گرامی جلوہ گر رہا فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جپتے عالمی شہرت یافتہ مقرر نصیحانہ انداز کے مالک جن کی باتیں سیدھا دلوں پر اترتی حضرت علامہ پیرزادہ ثاقب رضا مصطفیٰ دامت برکات مالیہ نے سورہ ودوحہ کی روشنی میں یہ عالمانہ گفتگو کی بلکہ درس دیا جو بھی قرآن مجید سے شغف رکھتا ہے اس کو تقریباً یہ زبانی یاد ہیں ارشاد فرمایا والضحا واللیل اذا سجا واقعہ اس طرح ہوا کہ کچھ دنوں کے لیے وحی کا سلسلہ موقوف ہو گیا وحی کے آنے میں بھی حکمت ہے وحی کے رک جانے میں بھی حکمت ہے وصل کی لذت بھی اپنی ہے ہجر کا مزہ بھی اپنا ہے حضور کا دل بھی بے چین تھا لیکن کفار نے تانہ زنی شروع کر دی کہ ان کا مالک ان سے ناراض ہو گیا ہے تو جب تانہ زنی بڑھی تو حضور کے قلب اطہر پر بہت گرانی آئی تو آقا کریم جب دل پر
اس کا بوجھ محسوس کیا تو یہ میرے رب کو کیسے گوارا ہوتا ہے. تو جبریل حاضر خدمت ہوئے اور انہوں نے سورہ الدہا کا حضور کی خدمت میں یہ کلمات پیش کیے. آواز آئی والدہا واللیل اذا سجا, جب سورج اتنا بلند ہو جائے کہ اس کی طرف نظر جما کے دیکھا نہ جا سکے, اور اگر آپ نظر بھر کے دیکھیں تو آنکھیں چندھیا جائیں, آنکھوں میں پانی آ جائے, تو اس وقت کو دہا کا وقت کہتے ہیں, چاشت کا وقت. اور جب پوری طرح اندھیرا چھا جائے تو اس کو کہتے ہیں کہ رات چھا گئی. تو کہا واللیل اذا سجا, چاشت کے وقت کی قسم اور رات کی قسم جب وہ ماحول پر چھا جائے. ما ودعک ربک وما قلا, آپ کے رب نے آپ کو نہ چھوڑا اور نہ ہی آپ کے رب نے آپ سے کوئی ناراضگی اختیار کی. آپ کا رب آپ سے اسی طرح محبت کر رہا ہے, تنہا نہیں چھوڑا, رب کی ناراضگی نہیں ہے. باقی رہی بات, یہ اس بات پہ خوش ہوئے ہیں کہ چند دن وہی نازل نہیں ہوئی تو یہ بغلے بجانے لگے ہیں. محبوب تیری عظمتوں کے ترانے ہمیشہ گونجتے رہیں گے, ان کے چاہنے نہ چاہنے سے کچھ نہیں ہوگا. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَىٰ, ہر آنے والی گھڑی گزری ہوئی گھڑی کی نسبت تیری عظمتوں کے ترانے گاتی ہوئی آئے, ہر آنے والا دور گزرے ہوئے دور سے تیرے حق میں بہتر ہوگا. تو دہا سے مراد چاشت کا وقت ہے. علماء نے لکھا کہ جز کہہ کے کل مراد لیا گیا ہے, اس سے پورا دن مراد ہے. اور حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دہا سے مراد طور کا دن ہے اور لیل سے مراد معراج کی شب ہے. تو کہا محبوب قسم ہے چاشت کی طرح چمکتے ہوئے روز روشن کی, اور قسم ہے شب دیجور کی. اس پر دو درجن سے زیادہ اقوال حضرات علماء تفسیر اہل تاویل کے ہیں, لیکن میں دو تین اقوال آپ کے سامنے رکھنے کے بعد اپنی گفتگو سمیٹ لوں گا اور آپ کی توجہ اور آپ کا انہماق انہی دو تین کلمات کے اندر ہی بہت ساری باتیں میری زبان پر لے آئے. تو کہا کہ پہلا قول تو معروف یہی ہے کہ جو اس کا واضح اور اس کا جو مفہوم ہے وہ دن ہی مراد ہے, اور دوسرا لیل سے مراد رات ہے. حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی علیہ رحمہ نے اس پر چار قول کیے ہیں, ایک تو یہ, اور ایک قول آپ نے یہ کیا کہ دہا سے مراد حضور کے کمالات ظاہریہ ہیں جو چٹے دن کی طرح روشن ہیں, اور لیل سے مراد حضور کے وہ کمالات ہیں جہاں تک کسی کی آج تک نظر ہی نہیں گئی. تو کہا والدہا واللیل اذا سجا, محبوب تیرے ان کمالات کی بھی قسم جن کو سارے جانتے ہیں, چاند کا ٹکڑے ہونا, سورج کا پلٹ کے اثر کے وقت پہ آنا, درختوں کا کلمے پڑھنا, یہ وہ کمالات ہیں جس کو سارے جانتے ہیں. وہ سڑیاں کھجوراں اگا جان دائے, وہ پتھراں نو کلمے پڑھا جان دائے, قطرے کو سمندر ذرے کو ستارہ کرتے ہیں, کونین کو خم آ جاتا ہے جب زلف سوارا کرتے ہیں. لوگوں نے کہا کہ نبی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا, تو میں نے کہا میاں وہ چاہ لیں تو خدا قبلے بدل دیتا. تم کہتے ہو چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا, اللہ اکبر. نماز کی جماعت جاری تھی کہ خاطر عطر میں خیال آیا کہ کہیں قبلہ تبدیل ہو جائے تو کیا خوب ہو. ادھر خیال آیا ادھر طائر سدرہ نشین کے پروں کے پھڑ پھڑانے کی آواز آنے لگی. جبریل حاضر خدمت ہو گئے, کہا محبوب اگر آپ کا پروگرام بن گیا ہے تو پھر دیر کا ہے کہ ابھی رخ بدل لو. دو رکعتیں پڑی تھی, دو رکعتیں ابھی باقی تھی.
ہم نے تو نماز کا وقت بدلنا ہو تو ایک دن پہلے بتاتے ہیں کل سے ظہر کا وقت، کل سے ظہر کی نماز 2:15 پڑھیں گے. اگر ہم اسی دن بدلیں تو مقتدی تو گلے کو آئیں گے کہ ہم تو آئے ہیں 2:00 کے حساب سے، اب 15 منٹ اور انتظار کریں. ہم نے نماز کا وقت بدلنا ہو تو ایک دن پہلے بتانا پڑتا ہے، یہاں تو قبلہ بدلنا تھا، ایک نمازی پہلے بتا دیا جاتا. لیکن 2 رکعتیں پڑھی جا چکی ہیں، 2 رکعتیں ابھی باقی ہیں، قلب اطہر میں خیال آیا کہیں قبلہ بدل جائے تو کیا خوب ہو. تو کہا محبوب خیال آ گیا تو ابھی رخ پھیر لو، مالک تیری نماز تو پوری ہو لے. کہا میری نماز بعد میں پوری ہوگی، پہلے تیری مرضی پوری ہو. تم کس نماز کی بات کرتے ہو جو خیال سے ٹوٹتی ہے؟ اللہ اکبر. کس نماز کی بات کرتے ہو جو خیال سے ٹوٹتی ہے؟ اللہ اکبر. ان کی مرضی کا نام اللہ اکبر. تو کہا کہ ایک کمالات وہ ہیں جو سب کی نگاہوں میں ہیں، زمانے نے دیکھا، چاند کے ٹکڑے ہوتے دیکھے، سورج کو پلٹتے ہوئے دیکھا، درختوں کو کلمے پڑھتے ہوئے دیکھا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک دیہاتی حضور کی خدمت میں آیا اور عرض گزار ہوتا ہے، حضور میں تو آپ کو اللہ کا رسول تب مانوں گا، یہ سامنے والی جو کھجور کے اوپر لگا ہوا پھل ہے یہ آپ کی نبوت کی گواہی دے. تو آقا کریم نے فرمایا تب تو مان جائے گا. کہا انکار کی گنجائش ہی نہیں رہے گی. تو حضور نے اشارہ کیا، پکا ہوا پھل ٹوٹ کے حضور کے قدموں میں آ گیا. اب اس دیہاتی کے لبوں پہ کلمہ جاری ہو گیا. اب وہ ٹوٹی ہوئی کھجوریں حضور اس دیہاتی کو، اس اعرابی کو دے دیتے، جا کے اپنے قبیلے میں بانٹ لو اور بتاؤ کہ مجھے یوں معجزہ نصیب ہوا اور میں یوں ایمان لایا. یا صحابہ کو بانٹ دیتے، قیامت تک یہ کہانی دنیا کے سامنے آ جاتی اور صحابہ اپنی نسلوں کو یہ بات بتاتے کہ ہم نے معجزے سے ٹوٹی ہوئی کھجوریں کھائی ہیں اور فخر کرتے. لیکن میرے حضور جانتے تھے کہ قرب قیامت میں میزائل جو کہ نکل چکے ہوں گے کمان سے، بٹن دبا کر کے ان کو واپس بھی بلانے کی صلاحیت جدید سائنس حاصل کر لے گی. حالانکہ کمان سے نکلا ہوا تیر واپس نہیں آتا، لیکن آج کی جدید ٹیکنالوجی نے یہ کرشمہ کر دکھایا ہے کہ بٹن دبانے کے بعد ہوا میں جو ہے وہ دورے موجود کے تیر اتر جانے کے بعد آپ اس کا ہدف بھی تبدیل کر سکتے ہیں، راستے میں اس کو کرش بھی کر سکتے ہیں. تو حضور جانتے تھے. تو میرے اور آپ کے آقا و مولا اس کھجور، پکی ہوئی کھجوروں سے جو ابھی ٹوٹی ہیں، مخاطب ہو کے کہا کہ جس کام کے لیے تمہیں بلایا تھا وہ کام ہو گیا، اب واپس جا کے شاخ سے جڑ بھی جاؤ. صرف توڑنا ہی نہیں جانتے، جوڑنا بھی جانتے ہیں. اللہ اکبر. یہ وہ کمالات ہیں جو زمانے نے دیکھے. اللہ اکبر. علماء کرام ان کمالات کو بیان کرتے ہیں اور صدیاں بیت گئیں اور ان کمالات کو بیان کرنے کی کوئی حد ہی نہیں ہے. ساری زندگیاں لگ جائیں، تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا، زندگیاں ختم ہوئیں اور قلم ٹوٹ گئے. حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ میں جب حضور علیہ السلام کی عظمت بیان کرنے لگتا ہوں تو میں کانپ جاتا ہوں، اس لیے کہ میں سوچتا ہوں کہ میں کس طرح بیان کر سکتا ہوں، جبکہ حضور کی عظمتوں کو بیان تو صرف رب ہی کر سکتا ہے. اسی کی ظہوری نالے ساڈا کی بیان ہے، اودیاں تے صفتاں دا نعت خاں قرآن ہے، صورتاں سپارے رنگ نبی دے جمال دا، لب کے لے آواں کتھوں سونا تیرے نال دا. اللہ اکبر. تو کہا دعا سے مراد حضور کے کمالات ظاہریہ ہیں جو دن کی طرح روشن ہیں، اور لیل سے مراد حضور کے باطنی کمالات ہیں جہاں تک کسی کی نظر ہی نہیں پہنچی. میں اور آپ، ہماری اوقات کیا ہے؟ جو سب سے زیادہ قربت رکھنے والے تھے، افضل الخلق بعد الانبیاء، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، ان سے بھی ایک دن فرمایا یا ابا بکر لم یعرفنی غیر و ربی، سن لو سفر و حضر میں میرے ساتھ رہے ہو، قربت کے مزے لوٹے ہیں، لیکن سن لو میری حقیقتوں کا ادراک میرے رب کے علاوہ کوئی بھی نہیں رکھتا. تو پھر ان عظمتوں کی کنہ تک کون پہنچ سکے؟ تو یہ وہ کمالات ہیں جو
رات کی طرح پوشیدہ ہیں، کبھی کسی کی نگاہ ہی وہاں تک نہیں گئی. حضرت بایزید بستامی کہتے ہیں کہ میں نے ایک دن روحانی طور پہ پرواز کی، اور اس میں کوئی اختلاف بھی نہیں ہے، انسان کی روح پرواز کر سکتی ہے، اور پرواز کرتے کرتے میں نے معرفت کے سمندر میں غوطہ زنی کی، جہاں میری انتہائی پرواز تھی اور مصطفیٰ جان رحمت کا بھی نقطۂ آغاز تھا. فائزہ بینی و بینہا الف و حجاب من نور، اس کے درمیان اور اس کے درمیان 1000 نور کے پردے آ گئے، جہاں میرا نقطۂ اختتام تھا اور حضور علیہ السلام کا عظمتوں کا بھی نقطۂ آغاز تھا. میری انتہا اور ان کی ابتدا کے مابین 1000 نور کے پردے حائل ہیں. لو دنوت و خطوطن لہ ترکتو، اگر میں ایک قدم بھی آگے بڑھتا تو جل کے راکھ ہو جاتا. جس نبی کے قدم اتنے اونچے ہیں اس کا سر کتنا اونچا ہوگا؟ کوئی حد ہے ان کے عروج کی؟ بلا غل اولا بکمال. ہمارے درس نظامی میں داخل نصاب ہے کتاب علم الکلام پر شرح قائد نصفیہ. علامہ عبدالعزیز پرہاروی علیہ رحمہ نے النبراس کے نام سے اس کی تشریح لکھی ہے، تو اس کے اندر حضرت ابو الحسن رفائی کا ایک واقعہ لکھا ہے. وہ فرماتے ہیں مجھے ایک دن روحانی طور پہ پرواز کی اور شوق پیدا ہوا کہ میں اس جگہ کو دیکھوں، اس عرش کی زیارت کروں جس عرش کی چھاتی پہ محبوب کے قدم آئے تھے. اللہ اکبر، عرش ایک نہیں، عرش بہت سارے ہیں. عالم امر اور عالم امکان کے درمیان، عالم وجوب اور عالم امکان کے درمیان عرش عالم برزخ ہے. جب اللہ تعالیٰ کوئی تجلی نازل فرماتا ہے تو پہلے عرش پہ ڈالتا ہے، وہاں سے چھن چھن کے وہ تجلیات دنیا کے اوپر آتی ہیں. اگر ڈائریکٹ آ جائیں تو کوئی تاب ہی نہ لا سکے. اور عرش ایک نہیں، بہت سارے عرش ہیں. حتیٰ سعت و فی الفوقانیات، کہتے ہیں کہ میں بہت اونچا چلا گیا اور 700,000 عرش عبور کر گیا. آواز آئی، ابو الحسن رفائی کدھر آ رہے ہو؟ تو میں نے کہا مالک، معراج کی شب جس عرش کی چھاتی پہ محبوب کے قدم آئے تھے، میں اس عرش کی تلاش میں نکلا ہوں. نہ سفر بشرط مال ہے، پروفیسر عظیم اقبال، نہ سفر بشرط مال ہے، نہ طلب بقید سوال ہے، فقط ایک سیری ذوق کو میں بھٹک رہا ہوں کہاں کہاں. میرے دل کی یہ خلوتیں کئی بار سج کے اجڑ گئیں، مجھے بارہا یہ گما ہوا تم آ رہے ہو کشاں کشاں. کہا میں تو اس عرش کی تلاش میں نکلا ہوں. تو آواز آئی، ارج لا وصول لکا، ابو الحسن رفائی پلٹ جاؤ، تم کروڑوں سال بھی پرواز کرو گے، تمہارا خیال بھی وہاں نہیں پہنچ سکتا جہاں محبوب کے قدم آئے تھے. جس نبی کے قدم اتنے اونچے ہیں، اس نبی کا سر کتنا اونچا ہے؟ کوئی حد ہے ان کے عروج کی؟ بلا غل اولا بکمالی. اللہ اکبر. حضور خطیب الاسلام صاحب زادہ سید فیض الحسن صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرمایا کرتے تھے، تم نے حلیمہ کی بکریوں کے پیچھے پیچھے دیکھا ہے، سدرہ پر جبریل کے آگے آگے نہیں دیکھا. کیا عظمت ہے! تو ان کی عظمتیں اور ان کی رفعتوں کی کنا تک پہنچنا کسی کے بس کا روگ ہی نہیں. تو کہا دوحا سے مراد چٹے دن کی طرح، سفید دن کی طرح، چاشت کے وقت کی طرح ان کے روشن کمالات ہیں، اور لیل سے مراد ان کے وہ کمالات ہیں جہاں تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکا. اللہ اکبر. آج کہتے ہیں کہ دنیا کے فلاں کونے تک آج تک نہیں کوئی پہنچ سکا، سمندر کی فلاں گہرائی تک آج تک کوئی پہنچ نہیں سکا، اور یہ دنیا کے سمندروں کی گہرائی تک کوئی نہیں پہنچ سکا، تو اس ذخائر معرفت، اس بحر انوار کی گہرائیوں تک کون پہنچ سکتا ہے؟ یہاں تو اکلے حیران ہیں. اللہ اکبر. میرے امام بولے، خرد سے کہہ دو کہ سر جھکا لے، خرد سے کہہ دو کہ سر جھکا لے، گما سے گزرے گزرنے والے، یا خود پڑے ہیں جہت کو لالے، کوئی کیا بتائے کدھر گئے تھے. سراغ عین و متا کہاں تھا، نشان کیف و الا کہاں تھا، نہ کوئی ساتھی نہ کوئی راہی، نہ سنگ منزل نہ مرحلے تھے، کمان امکان کے جھوٹے نکتوں تم اول آخر کے پھیر میں ہو، محیط کی چال سے پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے تھے. عالی مرتبت علماء تشریف فرما ہے، محیط عربی میں دائرے کو کہتے ہیں، اور دو کمانوں کو جوڑیں تو دائرہ بنتا ہے. دائرہ نصف کمان جو ہے، دو یہ دائرے کا نصف ہے جو ہے وہ ایک کمان، اور دو کمانوں کو جوڑیں تو دائرہ بنتا ہے.
اور آپ جانتے ہیں کہ جو دائرہ ہوتا ہے، محیط ہوتا ہے، یہ بھی ریاضی کے اشکال میں سے ایک شکل ہے، مستطیل بھی، مربع بھی، خط بھی اور مثلث بھی، یہ ساری شکلیں ریاضی کی ہیں. خط کیا ہے؟ الف اور با دو نقطوں کو جوڑ دیں تو خط بن جاتا ہے، اور الف با جیم تین نقطوں کو جوڑ دیں تو مثلث بن جاتی ہے. الف با جیم دال تین نقطوں چار نقطوں کو جوڑ دیں تو مثلث اور مربع بن جاتا ہے. پتہ ہے الف سے شروع ہوا با پہ ختم، یہ ابتدا ہے یہ انتہا ہے. الف سے با پہ ختم، با سے جیم پہ ختم، جیم سے پھر الف پہ ختم، مثلث ہے. ابتدا کا بھی علم، انتہا کا بھی علم. اسی طرح مربع حصہ مستطیل ہے، انہی شکلوں میں سے ایک شکل ہے دائرے کی. جب دائرہ بن جائے تو اس کے اوپر نقطے نہیں ہوتے، یہ پتہ ہی نہیں چلتا شروع کہاں سے ہوا، اور یہ بھی پتہ نہیں چلتا ختم کہاں ہو رہا ہے. ہے شکل وہ بھی ریاضی کی، لیکن دائرے کا نہیں پتہ چلتا، چونکہ یہ الف با جیم اور دال نقطوں پر مشتمل نہیں ہوتا. اور اگر کوئی نقطہ لگا بھی دے تو وہ جھوٹا نقطہ ہوگا. میرے امام بولے کہ کمانے امکان کے جھوٹے نقطوں، تم اول آخر کے پھیر میں ہو. کمانے امکان کے جھوٹے نقطوں، تم اول آخر کے پھیر میں ہو. محیط کی چال سے پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے تھے، کوئی حد ہے ان کے عروج کی، بلا غل اولا بکمال. اللہ اکبر. تو کہا کہ کون ان کی عظمتوں کی کنہ تک پہنچ سکے اور کون ان کی رفتوں کو چھو سکے. یہاں کلے انسان حیران ہیں، یہاں بے بس ہیں. غالب جو کہ شعر و سخن میں جو ہے وہ جس مرتبے پہ فائز ہے، اہل سخن اس کو بہت نام دیتے ہیں. بعض اہل نقد نے اس کو اقبال سے بڑا شاعر مانا ہے، سخن وری میں اس کو بڑا مانا ہے اقبال سے بھی. اور واقعی وہ بات کرنے کا ڈھب جانتا ہے. ذکر اس پری وش کا پھر بیان اپنا تھا، بن گیا رقیب آخر جو رازداں اپنا تھا. بات کرنے کا ڈھب جانتا ہے. چاہیے اچھوں کو جتنا چاہیے، یہ اگر چاہیں تو پھر کیا چاہیے. اسے بات کرنا آتی ہے، گفتگو کا سلیقہ ہے اس کے پاس. لیکن کسی نے غالب سے کہا کہ تو مہوشوں کے قصیدے لکھے ہیں، تو حسینوں کے تذکرے لکھے ہیں، تو زلف کے زائچے بنائے ہیں، حسن محمد کا کمال بھی تو بتانا، حضور کے کمال اور حضور کے وصف بھی بیان کر. تو غالب قلم پھینک کے بولتا ہے، غالب ثنائے خواجہ بیزداں گزاشتیں، کہاں ذات پاک مرتبہ دان محمد است. کہا کہ میں کیسے بیان کر سکتا ہوں، جب جانتا وہ ہے تو بیان بھی وہی کرے گا. تو کسی کے بس کا روگ نہیں ہے کہ ان کی عظمتوں کی کنہ کو بیان کرنا. انبیاء حیران ز حسن روئے تو، مجھے یہ نہیں پتا یہ شعر کس کا ہے لیکن کمال شعر ہے. انبیاء حیران ز حسن روئے تو، صد ملک قربان شود ہر موئے تو. اللہ اکبر. اور اقبال نے اسی وزن پہ آگے کہا، شش جہت روشن ز تاب روئے تو، ترکو تاجیکو عرب ہندوئے تو، گرد تو گردد ہری میں کائنات، از تو خواہم یک نگاہ التفات. تو کہا دوہا سے مراد حضور کے وہ کمالات ہیں جو چٹے دن کی طرح روشن ہیں، اور لیل سے مراد وہ کمالات ہیں جہاں تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکا. اللہ اکبر. دوسرا اس کا مفہوم، دوہا سے مراد حضور کا نور علم ہے جو چٹے دن کی طرح روشن ہے، اور جس نگاہ جس نور علم سے کائنات کی ہر شے حضور کے سامنے منکشف ہے. کوئی چیز حضور کی نگاہوں سے پوشیدہ نہیں ہے. اللہ اکبر. اقبال نے کہا تھا، اے فروغت صبح آثار و دہور، چشمے تو بی نندائے ما فی الصدور، تیری نظر تو سینوں کے چھپے راز جانتی ہے. مجلس رسول صلی اللہ علیہ وسلم لگی تھی، ہجوم عاشقاں تھا. ایک صحابی ہیں جن کا نام ہے وابصہ بن معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ آئے اور بیٹھ گئے. آداب مجلس یہی ہیں، جہاں جگہ ملے وہاں بیٹھ جاؤ، لوگوں کے کندھے پھلانگ کے آنے کی آگے ضرورت نہیں ہوتی، لیکن صدر مجلس کو اختیار ہوتا ہے، وہ کسی کو آگے بلانا چاہے تو وہ بلا سکتا ہے، اور جہاں حضور ہوں وہاں صدر مجلس کون ہو سکتا ہے. تو وابصہ بن معبد پیچھے آ کے بیٹھ گئے، لیکن حضور نے فرمایا، ادنو یا وابصہ. وابصہ دور بیٹھ گئے اور نیڑے آ جاؤ. حضرت وابصہ اٹھے اور قریب آ گئے، لیکن حضور نے پھر فرمایا، ادنو یا وابصہ. وابصہ بھی دور ہو، نیڑے آ جاؤ، قریب آ جاؤ. حضرت وابصہ اور قریب آ گئے. تیسری مرتبہ پھر فرمایا، وابصہ اور قریب آ جاؤ.
اب حضرت وابسہ کہتے ہیں میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں، میں اتنا قریب ہوا کہ میرے گھٹنے حضور کے گھٹنوں سے چھونے لگے۔ جب اتنا قریب ہو گیا، اتنا نیڑے ہو گیا، تو آقا کریم نے کہا، وابسہ کوئی سوال پوچھنے آئے ہو؟ میں نے کہا جی حضور میں سوال پوچھنے آیا ہوں۔ کہا جو پوچھنے آئے ہو پوچھو گے یا بتا دوں کیا پوچھنے آئے ہو؟ اگر عرض کی حضور اگر آپ بتا دیں تو حد ہی ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ کہا تم خیر اور شر کے بارے پوچھنے آئے ہو، اچھائی کیا ہوتی ہے، برائی کیا ہوتی ہے، یہ تمہارا سوال ہے؟ جی حضور یہی سوال تھا میرے دل میں۔ کہا اس کا جواب مجھ سے لینا ہے یا اپنے آپ سے لینا ہے؟ عرض کی جواب آتا ہوتا تو سوال ہی کیوں بنتا؟ یہ تین انگلیاں حضور نے جوڑی، فدارا بالا صدر ہی فقال استفت قلبک، حضور نے یہ تین انگلیاں جوڑ کے یہاں دل والی جگہ پہ سینے پہ ماری، فرمایا یہ اندر مفتی بٹھا دیے، اسے ہی پوچھ لے، یہ تجھے بتا دے گا اچھائی کیا ہے، یہی بتا دے گا برائی کیا ہے۔ تو اقبال بولا چشمے تو بی نندائے معافی صدور۔ اللہ اکبر۔ آج تو لوگ ترازو ڈال کر کے اس کو تول رہے ہیں جو تولا نہیں جا سکتا، اس کو ناپ رہے ہیں جو ناپا نہیں جا سکتا۔ سونار کے چھوٹے سے ترازو پہ رتی اور ماشے کا حساب تو ہو سکتا ہے، لیکن منو اور ٹنوں کا وزن تو نہیں ہو سکتا۔ عقل کے ترازو پہ تولنے کا شوق آ جائے تو یار مجھے تول لیں، عقل کے ترازو پہ تولنے کا شوق آئے میں آپ کو تول لوں، جو نبیوں کا بھی امام ہو اس کو کون تول سکے؟ اللہ اکبر۔ کون ان کے علم کو پرکھ سکے؟ آئیے میں صرف ایک روایت اور بھی سیاہ کی عرض کر کے اس مضمون کو آگے لے کر جاؤں۔ آقا کریم نے فرمایا قرب قیامت میں دجال آئے گا، قرب قیامت میں دجال آئے گا، میرے غلام اس دجال کے مقابلے میں نکلیں گے، اس سے جہاد کریں گے، یہ امت بھانج نہیں ہوگی۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، مادیت زدہ ہو جائے لیکن ایک گروہ ہر دور میں موجود رہے گا جو حق پر قائم رہے گا اور سچائی پر ڈٹا رہے گا، اور اس کی قیمت ان کو اپنے بچوں کی شکل میں بھی دینا پڑی تو پیش کریں گے، جوانیاں لٹائیں گے، وہ خون بہائیں گے، گردنیں کٹائیں گے، لیکن احقاق حق کریں گے اور ابطال باطل کریں گے۔ تو فرمایا دجال کے مقابلے میں قرب قیامت میں میرے کچھ غلام لڑیں گے۔ فرمایا انی لعارف اسماءہم، میں اپنے ان غلاموں کو نام بنام جانتا ہوں، میں اپنے ان غلاموں کو نام بنام جانتا ہوں۔ بات ختم نہیں ہوئی، وہ اسماء آبائہم، ان کے باپوں کے ناموں کو بھی جانتا ہوں، کہانی سمٹی نہیں۔ وہ الوان خیولہم، جن سواریوں پہ چڑھ کے جہاد کریں گے میں محمد، ان سواریوں کے رنگوں کو بھی جانتا ہوں۔ قرب قیامت میں دجال آئے گا، میرے غلام اس کے مقابلے میں نکلیں گے، میں جانتا ہوں کون غلام، اس کا نام کیا ہے، کس کا بیٹا ہے، کس قبیلے سے ہے، کس رنگ کی سواری پہ بیٹھ کے جہاد کر رہا ہے۔ کہا میں محمد اس کو جانتا بھی ہوں، پہچانتا بھی ہوں۔ تو کہا دوہا سے مراد حضور کا وہ نور علم ہے جس کے آگے کچھ پوشیدہ نہیں ہے، کائنات کی ہر شے حضور کے سامنے روشن ہے۔ اور لیل سے مراد حضور کا دامن افو و کرم ہے جس میں گناہگاروں کو چھپا لیں گے، جس طرح رات چھپا لیتی ہے۔ تو کہا لیل سے مراد حضور کا دامن افو و کرم ہے، پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں، آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں۔ وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے اور وہ کسی نے کہا کہ وہ اپنا مقدمہ کیسے ہار سکتا ہے جس کے حضور وکیل ہوں، تو لوگوں نے کہا کمال کر دی، تو میں نے ٹوک دیا، میں نے کہا نہیں حضور وکیل نہیں ہیں، نگہبان کے معنی میں تو حضور وکیل نہیں ہیں، وکیل ہیں حضور اس معنی میں، لیکن یہاں بات مقدمے کی ہو رہی ہے تو اس حوالے سے حضور ہمارے وکیل نہیں ہیں، حضور ہمارے شفیع ہیں۔ وکیل اور شفیع میں فرق ہوتا ہے، وکیل کہتا ہے جناب میرے موکل نے یہ جرم نہیں کیا، اس پہ دلائل دیتا ہے، اور شفیع کہتا ہے سب کچھ کیا ہے، میرا آنا دیکھا جائے۔ حضور وکالت نہیں فرمائیں گے، شفاعت فرمائیں گے، پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں، آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے۔ وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے۔ کا دوہا سے مراد حضور کا نور علم ہے، اور لیل سے مراد
حضور کا دامن اف و کرم ہے، شفاعتی لأہل الكبائر من امتی، امت کے بڑے بڑے گناہگاروں کو اپنی آغوش شفاعت میں ڈھانپ لوں گا، کیا منظر ہوگا، اللہ اکبر۔ اب چوتھا معنی شیخ نے جو بیان کیا، اور اسی معنی پر اپنی گفتگو کو اختتام کی طرف لے جاؤں گا، دعا سے مراد حضور کا چہرہ انور ہے، اور لیل سے مراد حضور کی زلف معنبر ہے۔ تو آیت کا مفہوم یوں ٹھہرا، چاشت کی طرح تیرے چمکتے ہوئے چہرے کی قسم، اور شب دیجور کی طرح تیرے شانوں پہ لٹکتی زلفوں کی قسم۔ قسم ہے محبوب تیرے چہرہ نور کی، اور قسم ہے تیری زلف معنبر کی۔ اللہ اکبر، کیسا حسن ہے جس کی قسم رب کر رہا ہے، اور میرے امام بولے جس کا حسن اللہ کو بھی بھا گیا، جس کا حسن اللہ کو بھی بھا گیا، ایسے پیارے سے محبت کیجئے۔ یعنی ہمارا محبوب وہ ہے جو خدا کا بھی محبوب ہے، یہ میرا اور آپ کا ناز ہے، میرا اور آپ کا فخر ہے۔ کوئی گلیوں میں آوارہ پھرنے والا شخص ہمارا محبوب تھوڑا ہی ہے کہ جس کا نام لیتے ہوئے بھی شرمائیں، ہمارا محبوب وہ ہے جو خدا کا محبوب ہے۔ اعظم چشتی مرحوم نے تو یہاں قلم توڑ دیا، اپنا معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں، ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں۔ یہ میرا فخر، یہ آپ کا فخر کہ جو خدا کا محبوب ہے وہ ہمارا محبوب ہے، اللہ حق۔ تو وہ حسن جس کا حسن اللہ کو بھی بھا گیا، کل قمر لیلت البدر لم ارا قبلہ ولا بعدہ مثلہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، کیا پوچھتے ہو چودھویں رات کا چمکتا ہوا چاند تھے حضور؟ پھر کہا نہیں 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 حضور، جیسا نہ پہلے دیکھا نہ بعد میں دیکھا۔ حضرت حسان بن ثابت بولے، کیسے دیکھتے؟ کسی ماں نے جنم دیا ہوتا تو دیکھتے، خدا نے وہ سچائی پن چھڑیا جدے وچ محمد نو ٹالیا۔ اللہ مثل او در عالم امکان متصور نیست۔ حضرت شیخ احمد سرہندی علیہ رحمہ مکتوبات میں لکھتے ہیں، مثل او در عالم امکان متصور نیست، ان کی مثل بزم عالم میں ممکن ہی نہیں۔ اور اسی کا ترجمہ اعلی حضرت نے کیا، جو ہے علامہ اقبال نے کیا، رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب اس سا دوسرا آئینہ، نہ کسی کی بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں۔ وہ اللہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو شان دی، ایسا خوبصورت چہرہ دیا، ایسا جمال عطا کیا۔ حضور کے ایک صحابی ہیں، ان سے ایک روایت حضور کے حسن کے حوالے سے عرض کر کے اپنی بات کو آگے بڑھا لوں گا۔ صحابہ میں سب سے آخر میں جس صحابی نے انتقال کیا ہے، عالی مرتبت علماء کرام سے پوچھئے، وہ حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ سن 110 ہجری میں ان کا انتقال ہوا ہے۔ حضور کا وصال 11 ہجری کے اوائل میں ہوا تھا، اور ان کا وصال 110 ہجری میں، تو گویا حضور کے وصال کے تقریباً 100 سال بعد بھی وہ بقید حیات تھے۔ حج کا موسم تھا، تو یہ ایک اونچے ٹیلے پہ کھڑے ہو گئے، اور لوگ دور دور تک پھیلے ہوئے تھے۔ انہوں نے لوگوں سے مخاطبت کرتے ہوئے کہا، لوگوں، اس وقت روئے زمین پہ میرے علاوہ کوئی نہیں جس نے حضور کو دیکھا ہو، آؤ مجھ سے حضور کی باتیں پوچھو۔ ناز ہے نا، ہمارے استاد تھے سر محمد علی حاشر، ان کی زندگی کا آخری زمانہ تھا اور میں بالکل ابتدائی دور میں تھا، تو میں نے علم عروض ان سے کچھ پڑھا، تو وہ بڑے ناز سے کہتے تھے کہ میں اقبال کی صحبت میں بیٹھتا رہا ہوں، میں فلاں فلاں جو ہے وہ استاد سخن کو دیکھا ہے۔ اقبال نے بھی کہا، نسیم تشنا ہی نہیں اقبال کچھ اس پہ نازاں، فخر ہم کو بھی ہے شاگرد یہ داغ سخن داں کا۔ اقبال کہتا، مجھے ناز ہے کہ میں نے داغ دہلوی کو دیکھا ہے، بلکہ داغ دہلوی نے ایک دن اپنے استادوں سے، اپنے شاگردوں سے کہا تھا، آنے والی صدیاں تم پہ ناز کریں گی اے لوگو، تم نے جو ہے وہ داغ کو دیکھا، تم نے داغ سے باتیں کی ہیں، زمانہ تم پہ فخر کرے گا کہ تم نے داغ دہلوی کو دیکھا ہے۔ تو وہ بڑے ناز سے کہتے تھے کہ میں نے اقبال کو دیکھا ہے، میں نے فلاں فلاں کو دیکھا ہے۔ یار، جس کی آنکھوں نے اقبال کو دیکھا ہو وہ تو ناز کرے، جس نے داغ دلوی کو دیکھا ہو، جس نے جگر مراد آبادی کو دیکھا ہو وہ تو ناز کرے، اور جس کی آنکھوں نے جمال محمد عربی دیکھا ہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو وہ فخر کیوں نہیں کرے گا؟ تو حضرت ابو طفیل کہا، لوگو، اس وقت روئے زمین پہ میرے علاوہ کوئی نہیں جس نے حضور کو دیکھا ہو، آؤ مجھ سے ان کی باتیں سنو۔ حج کا موسم ہو تو کوئی عالمانہ وضع قطع کا شخص مل جائے، تو ہم نے دیکھا لوگ حج کے مسائل ہی پوچھ رہے ہوتے ہیں، چونکہ حج ایک سالانہ عبادت ہے، جس طرح ہر سال عید کے موقع پر عید کا طریقہ بتانا ہی پڑتا ہے،
اس لیے کہ سال کے بعد موقع آیا ہے تو لوگ بھول گئے ہوتے ہیں. تو حج تو زندگی میں اکثر لوگ پہلی بار کر رہے ہوتے ہیں, اور اگر کوئی ہر سال بھی جاتا ہو تو اس کے بہت سارے احکام ہیں. تو ہم نے تو یہی دیکھا ہے کہ لوگ پیچھے پڑ جاتے ہیں, یہ مسئلہ بتاؤ, یہ مسئلہ بتاؤ, یہ مسئلہ بتاؤ, اور ایک صحابی مل گیا تو تابعین نے پھر مسائل حج ہی پوچھے ہوں گے نا, لیکن تاریخ کا جواب نفی میں ہے. انہوں نے حج کے مسائل نہیں پوچھے, کہا صف لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا آپ نے حضور کو دیکھا ہے, بتاؤ زلفیں کیسی تھیں, بتاؤ چہرہ کیسا تھا. تو پھر حضرت ابو طفیل نے 3 لفظوں میں حضور کا حلیہ بیان کیا, اور حضور علیہ السلام کا حلیہ بیان کرنے والوں کو اللہ یہ اعزاز دیتا ہے کہ لوگوں کے دلوں میں اس کی جگہ بن جاتی. اگر کوئی یہ چاہے کہ میں محبوب الخلائق بن جاؤں, لوگ مجھ سے پیار کرنے لگ جائیں, تو وہ حضور کا حسن بیان کیا کرے, شمائل رسول بیان کیا کرے, لوگ اس سے پیار کرنے پہ مجبور ہوں گے. اللہ اکبر. تو حضرت ابو طفیل کی یہ حدیث حضور کے حلیے پر مشتمل ہے, لیکن صرف 3 لفظ ہیں, اس کو یاد کیا جا سکتا ہے, اور آپ بھی حلیہ نگاروں کی فہرست میں اپنا نام لکھوا سکتے ہیں اس کو یاد کر کے. تو انہوں نے کہا صف لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تو حضرت ابو طفیل نے 3 لفظوں میں حضور کا حلیہ بیان کیا, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابیض, ایک تو حضور کا رنگ گورا تھا. اللہ اکبر. کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابیض, حضور کا رنگ گورا تھا. ملیحن, حضور کا حسن نمکین تھا. مقصدن, حضور کے اعضاء متوازن تھے. یہ 3 لفظوں میں حضور کا حلیہ بیان کیا. سب سے پہلے ابیض, گورے رنگ کے, بالکل چونے کی طرح حضور کا رنگ سفید نہیں تھا بلکہ سرخی کی آمیزش لیے ہوئے تھا. اظہر اللون کے لفظ بھی حضور کے رنگ کے لیے استعمال ہوئے ہیں. بلکہ ام معبد نے جو حضور کا حلیہ بیان کیا تو اس نے کہا رأیت رجلا ظاہر الوضاحت, میں نے ایسا شخص دیکھا جس کا رنگ چمک رہا تھا. اللہ اکبر. جس کا رنگ چھایا ہوا تھا ماحول پر, جس کا حسن جو تھا غالب تھا. تو حضور کا حسن بالکل چونے کی طرح سفید نہیں تھا رنگت, بلکہ اس کے اندر سرخی کی آمیزش تھی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ابیض کا لفظ حضور علیہ السلام کے لیے خاندانی طور پہ استعمال ہوتا آیا ہے, شاید انہیں اس لیے اس کو بھی خاص طور پہ استعمال کیا ہو. دادا جس طرح پوتے کا کوئی عرفی نام رکھ لیتے اور لاڈ سے اس نام سے پکارتا ہے, تو حضرت عبد المطلب نے حضور کا عرفی نام رکھا تھا ابیض. جب لاڈ سے پکارتے تو کہتے یا ابیض, اے گورے رنگ والے. اللہ اکبر. حضور کے چچا نے جو حضور کا قصیدہ لکھا, وہ ایک واقعہ ہوا کہ بارش نہیں ہو رہی تھی تو لوگ ان کے پاس آئے کہ آپ بنو اسماعیل سے ہیں, تو کہا سارے صحن حرم میں آؤ میں بھی آ جاتا ہوں. تو حضور کی عمر 8 سال 9 سال تھی, تو کعبۃ اللہ کی دیوار کے ساتھ حضور کو یوں کھڑا کیا کہ حضور کی پشت دیوار کعبہ سے مس ہو رہی تھی, اور انہوں نے ہاتھ اٹھا کے کہا اے اللہ اس گوری رنگت والے کے صدقے بارش ڈال دے. کہتے ہیں لوگ گھروں میں بھیگ کے گئے. اللہ اکبر. پھر جب وقت گزرتا گیا اور حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت کیا تو قریش نے سماجی بائیکاٹ کر دیا تھا. 3 سال تک شاب ابی طالب میں حضور اور حضور علیہ السلام کے خاندان کو رہنا پڑا تھا, تو اس وقت یہ غلہ بھی نہیں آنے دیتے تھے. اللہ اکبر. اہل حق پر یہ مصیبت آتی رہی ہے. آج اگر افلاس میں, بھوک میں, آج پریشانی میں اہل فلسطین ہیں, تو یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے, یہ ایسا ہوتا رہتا ہے. 3 سال تک انہوں نے بہت مشقت میں ان کو رکھا اور پانی بھی نہیں پہنچنے دیتے تھے, پتے کھا کھا کے گزر اوقات کی. تو اس وقت حضور کے چچا نے حضور کی شان میں ایک قصیدہ لکھا, اور جس کے اندر انہوں نے خاص طور اس ماضی کے واقعہ کی طرف اشارہ دیتے ہوئے کہا وہ ابیض یستسق الغمام بوجہہ سمال الیتام عصمت للارامل, یہ وہی میرا گوری رنگت والا بھتیجا ہے جس کو دیکھ کے بادل امٹ کے آ جاتے, یتیموں کا سہارا اور بیواؤں کا آسرا ہے. اللہ اکبر. تو ابیض کا لفظ حضور کے لیے شروع سے استعمال ہوتا ہے, یہ حضور کے حسن کا عنوان ہے جو حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ عامر بن واصلہ بیان کرتے ہیں. دوسرا لفظ انہوں نے استعمال کیا ملیحن, حضور کا حسن نمکین تھا. ایک ہوتا ہے سبی حسن, میٹھا حسن, اور ایک ہوتا ہے ملیح, نمکین حسن. خود ارشاد فرما انا املہ و اخی یوسف اسبہ, میں نمکین حسن کا مالک ہوں اور حضرت یوسف علیہ السلام سبی حسن کے مالک ہیں. میں سادہ تشریح یوں کرتا ہوں کہ حسن سبی وہ ہوتا ہے جب کوئی دیکھے تو تڑپ جائے,
اور حسن ملی وہ ہوتا ہے جب کوئی دیکھے تو دیکھتا ہی رہ جائے. تو کہا انا ام لہو, میں نمکین حسن کا مالک ہوں. آئیے یہاں میں ایک واقعہ سناتا ہوں آپ کو. کتاب کا نام ہے در سمین فی مبشرات النبی الامین. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی علیہ رحم اپنے والد شاہ عبد الرحیم سے یہ بات بیان کرتے ہیں کہ میرے والد شاہ عبد الرحیم نے خواب میں حضور کی زیارت کی. اور یہ بات ذہن میں رکھیے, جس نے حضور کو دیکھا اس نے حضور کو ہی دیکھا. فرمائن شیطان اللہ یتمثل بھی, شیطان خواب کے اندر آ کر بھی میری مثل ہونے کا دعویٰ نہیں کرتا. جو جاگتے ہوئے کرے وہ تو شیطان کا بھی بابا لگا. یہ تو ہمت شیطان میں بھی نہیں ہے کہ وہ خواب کے اندر بھی آ کر حضور کی مثل ہونے کا دعویٰ کرے. اور پھر جس نے حضور کو خواب میں دیکھا, اللہ اکبر, فس یرانی فل یکزا, کہا ان قریب جاگتے بھی دیکھ لے گا. علماء نے کہا ساری زندگی نہ دیکھ سکا, جب سانس ٹوٹ رہی ہوگی رخ محبوب سامنے ہوگا, اور اگر اس وقت دیدار مل جائے تو اور چاہیے بھی کیا. اللہ اکبر. اور خواب میں اگر کسی نے حضور کو, حضور سے کچھ مانگا اور حضور نے دیا تو وہ واقعتاً دیا. امام بوسیری کی کہانی ہمارے سامنے, امام سخاوی نے کتنے واقعات بیان کیے ہیں. اللہ اکبر. ایک شخص حضور کے روزے پہ کھڑا ہے اور کیا کہتا, آنا ضیفوں کا, حضور میں آپ کا ہوں مہمان, اور آپ کے ہوتے کسی اور در پہ جانا بھی نہیں ہے, اور کوئی دیتا بھی کب ہے. میرے امام نے کہا کون دیتا ہے دینے کو منہ چار, دینے والا ہے سچا, اور اگر کوئی چار ٹکڑے جھولی میں ڈال بھی دے تو ساری زندگی جتلاتا رہے گا. عارف عبد المتین نے یہاں قلم توڑ دیا, اور جتنے بھی سہارے ہیں سبق کرتے ہیں, اور جتنے بھی سہارے ہیں سبق کرتے ہیں, عزت نفس بڑھاتا ہے سہارا تیرا, ہر آسرا کمزور کرتا ہے لیکن نبی کا آسرا سر بلند کرتا ہے. کسی سرمایہ دار کا, کسی چودھری کا, کسی سردار کا مانگت سر اٹھا کے چل سکتا ہے کہ میں فلاں کا مانگت ہوتا ہوں اور جس کو خیرات مدینے کی گلی سے ملی ہو. اسی لیے کسی نے کہا کہ مرنے کی طرف دیکھ نہ جینے کی طرف دیکھ, جب چوٹ پڑے دل پہ مدینے کی طرف دیکھ. اور وہ کھڑا ہی حضور کے روزے پہ ہے اور کیا کہتا ہے, آنا ضیفوں کا, میں آپ کا مہمان ہوں, اور آپ کے ہوتے ہوئے کسی اور در پہ جانا بھی نہیں. یہ کہتے ہوئے آنکھ لگ گئی. خواب میں کیا دیکھتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور اسے کہا ٹھہر, حضور آ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وہ یہ خواب دیکھ رہا ہے, تھوڑی دیر بعد آقا کریم تشریف لائے تو حضور کے ہاتھ میں روٹی تھی. اسے فرمائے خذ لے لے, تو وہ کہتا ہے میں نے خواب میں لے لی, بھوک اتنی زور کی لگی تھی کہ میں نے خواب میں کھانی شروع کر دی, ابھی آدھی کھائی تھی کہ میری آنکھ کھل گئی, جب آنکھ کھلی تو دوسرا آدھا ٹکڑا میرے ہاتھ میں موجود. حضور اگر عطا کرتے ہیں تو حقیقت میں عطا کرتے ہیں. اللہ اکبر. تو جس نے حضور کو خواب میں دیکھا اس نے حضور کو ہی دیکھا. تو امام حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے باقاعدہ وہ 40 واقعات لکھے ہیں اس کتاب کے اندر جو ان کے والد نے خواب میں حضور علیہ السلام سے احادیث سنی اور گفتگو ہوئی, حضور سے کلام کا شرف انہیں نصیب ہوا. تو کہتے ہیں حضور خواب میں مجھے ملے تو میں نے سوال کیا کہ حضور آپ کا حکم ہے آنا عملہ ہو و اخی یوسف اصبح, میں نمکین حسن کا مالک ہوں, میرے بھائی یوسف کا حسن میٹھا تھا, وہاں تو زنان مصر کی انگلیاں کٹ گئیں, ایک جلوہ نہ دیکھ پائیں, اور یہاں کوئی ایسا واقعہ ہمیں نہیں ملتا جب کہ حسن ملی زیادہ پرکشش ہوتا ہے. اللہ اکبر. زنان مصر نے کہا کہ اے زلیخا تو ایک غلام پہ دل ہار گئی ہے. اب زلیخا ان کو دلائل دینے لگتی تو زندگی گزر جاتی, نہ دلیلیں ختم ہوتی نہ وہ مانتی. اقبال نے کہا کہ خرد کے پاس خبر کے سوا کچھ اور نہیں, تیرا علاج نظر کے سوا کچھ اور. اس نے سب کو دعوت پہ بلا لیا جتنی بھی معترض تھیں, دسترخوان بچھا دیا, ان کے ہاتھ میں ناشپاتیاں دے دیں اور پھل دے دی اور ہاتھ میں چھریاں دے دیں, اور جب وہ کھانے لگیں تو جا کے عرض کی وقالت تخرج لہن, دو لمحوں کے لیے آ جا میرے محبت کی لاج رہ جائے. یہ کہتی ہیں غلام پہ دل ہار گئی, نے پتہ چلے غلام ہے امام ہے. اللہ اکبر. پھر جناب یوسف علیہ السلام آئے, وہ قرآن میں واقعہ تفصیل کے ساتھ موجود ہے. تو وہ کاٹنے لگی تھی ناشپاتیاں لیکن کٹ گئی انگلیاں, اور پھر کیا کہا, قل نہ حاشا للہ ما ھذا بشر ان ھذا الا ملک قریب, یہ تو بشر ہے ہی نہیں, یہ تو کوئی مقرب فرشتہ ہے.
جب تک دیکھا نہیں تھا بشر بشر کہہ رہی تھی، جب دیکھا تو مضمون ہی بدل گیا۔ یہ جھگڑے سارے اس لیے ہیں، لوگوں نے میرے حضور کو دیکھا نہیں۔ جو دیکھ لیتے ہیں وہ بشر بشر نہیں کہتے، وہ تو جانے وار دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ پنجابی آپ کو پتہ نہیں سمجھ آتی ہے یا نہیں، لیکن یہاں ایک کمال شعر ہے پیر وارث شاہ کا، جنہاں ویکھیا نہیں وہ کرن گلاں، جنہوں نے نہیں دیکھا وہی باتیں کر رہے ہیں۔ میں ساتھ تشریح بھی کر دیتا، جنہاں ویکھیا نہیں وہ کرن گلاں، جنہاں ویکھیا وہ تے بول دے نہیں، جنہاں ویکھیا نہیں وہ کرن گلاں، جنہاں ویکھیا وہ تے بول دے نہیں، جڑے محرم راز حقیقت دے اور راز حقیقت کھول دے نہیں۔ تو یہ ساری لڑائی اس لیے ہے کہ لوگوں نے دیکھا نہیں۔ جنہوں نے دیکھا تھا انہوں نے کہا تھا کل قمر لیلۃ البدر لم ارا قبلہ ولا بعدہ مثلہ، انہوں نے کہا ہم نے تو زمانے میں ایسا دیکھا ہی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ جنہوں نے دیکھا ان سے پوچھئے، جابر بن سمرہ کہتے ہیں لیلۃ الادھیان تھی، چودھویں کا رات چاند چمک رہا تھا، حضور لال دھاری دار یمنی چادر اوڑے استراحت فرما رہے تھے، کبھی میں چاند کو دیکھوں کبھی حضور کو دیکھوں، فائزہ ہو و احسن و اندی من القمر، میں نے فیصلہ کیا چاند نہیں حضور ہی سونے ہیں۔ تو جنہوں نے دیکھا انہوں نے لڑائی نہیں کی، انہوں نے جانے وار دی، انہوں نے قصیدے پڑھے۔ تو لڑائی تب تک ہوتی ہے جب تک دیکھا نہ ہو۔ تو زنانِ مصر نے انگلیاں کاٹ لیں، تو شیخ نے حضور کی بارگاہ میں دست بست عرض کی کہ حضور وہاں تو زنانِ مصر کی انگلیاں کٹ گئیں، حالانکہ وہ حسنِ سبی تھا، اور آپ کا فرمان ہے میرا حسنِ ملی ہے، تو حسنِ ملی کی کشش تو زیادہ ہوتی ہے، تو یہاں کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو جو جواب دیا وہ یہ تھا کہ جمالی مستور عن عیون الناس غیرت من اللہ، اے عبد الرحیم اللہ نے غیرت محبت کی وجہ سے میرے حسن کو لوگوں کی نظروں سے چھپا کے رکھا ہوا۔ اور صوفیہ فرماتے ہیں 70,000 بشریت کے پردے حضور کے حسن پہ رکھے گئے ہیں، اور اگر یہ پردے نہ ہوتے تو کوئی حضور کے جلووں کی تاب ہی نہ لا سکتا۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لو سئلت ان اسفہ ما اتکت، اگر آپ مجھ سے پوچھے نا کہ حضور کا حسن کیسا تھا، کہتے میں صحابی ہوں، حضور کو دیکھا ہے، جی بھر کے دیکھا ہے، لیکن حضور کے حسن کو بیان کرنے کی طاقت مجھ میں بھی نہیں۔ اللہ اکبر۔ صرف دو درجن صحابہ ہیں جو حضور کا حسن بیان کرتے ہیں، باقی ایک دوسرے سے پوچھتے تھے یارو حضور کیسے تھے، اچھا تم نے نہیں دیکھا، کہا دیکھ کر بھی نہیں دیکھا۔ حضرت حسان بن ثابت کہتے ہیں کہ میں جو حضور کا حسن بیان کرتا ہوں میرے پاس ایک طریقہ آ گیا تھا دیکھنے کا، وہ کیا، فلما نظرت الى انواره فوضعت كفي على عيني خوفا من ذهاب بصري، جب میں حضور کے چہرے کو دیکھتا تھا تو آنکھوں پہ انگلیاں رکھ کے انگلیوں کی اوٹ سے دیکھتا تھا، حضور کے جلووں کی چمک سے میری آنکھوں کی بینائی نہ جاتی رہے۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ حضرت حسان بن ثابت، عالی مرتبہ علماء کرام۔ حضرت حسان بن ثابت کون ہیں؟ شاعر، اور شاعر حسن دیکھنے میں بڑا دلیر ہوتا ہے، شاعر حسن دیکھنے میں بڑا دلیر ہوتا ہے، اور یہ حسن بھی ہے جو چھپا ہے، دیکھنے والا شاعر ہے پھر بھی انگلیاں رکھ کے دیکھ رہے ہیں، اور اگر حسن بے نقاب ہوتا تو کیا ہوتا، یہی بہتر ہے کہ وہ جلوے میں وہ پردے میں روح پوش رہے، یہی بہتر ہے کہ وہ پردے میں روح پوش رہے، وہ اگر پردہ اٹھا دے تو کسے ہوش رہے۔ اور مولانا حسن رضا علیہ رحمہ نے کہا تھا وہ اگر جلوہ کریں کون تماشائی، کس کی ہمت ہو کہ پھر ان جلووں کی تاب لا سکے۔ تو کہا جمالی مستور عن عیون الناس غیرت من اللہ، اللہ نے غیرت محبت کی وجہ سے میرے حسن کو لوگوں کی نظروں سے چھپا کے رکھا ہے۔ باقی رہی بات انگلیوں کے کٹنے کی، تو آؤ ذرا بریلی میں چلتے ہیں، امام احمد رضا سے پوچھتے ہیں کہ وہاں تو انگلیاں کٹیں، یہاں کیا ماجرا ہوا؟ تو میرے امام بولے میں اہل سخن کی مجلس میں کہا ہے جہاں شعرا بیٹھے تھے کہ ولی دکنی سے لے کر کے دور موجود کے شعرا کو میں نے بالاستیاب پڑھنے کا دعویٰ تو نہیں ہے، لیکن میں نے چکھا سب کو ضرور ہے، صنعت تضاد کا اتنا باکمال شعر آج تک میری نظر میں نہیں گزرا، اگر تمہاری نظر میں گزرا ہو تو بتاؤ، آج تک کوئی نہیں بتا سکا۔ صنعت تضاد کیا ہے؟ شاعر ایک بات کرتا ہے تو اس کا تضاد لاتا ہے، دن کی بات ہوتی ہے ساتھ رات آتی ہے، اندھیرے کی بات ہوتی ہے اجالا آتا ہے، تو کسی شعر میں ایک تضاد ہوتا ہے، کسی میں دو ہوتے ہیں، کسی میں تین ہوتے ہیں، بہت چھلانگ لگائی تو چار تضاد، لیکن یہاں دیکھیے
حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا. چھ چیزیں ہیں، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. سبحان اللہ، یہ تضاد دیکھیے. سبحان اللہ، واہ واہ. ایک طرف حسن ہے، ادھر صرف نام ہے. وہ حسن یوسف کا، یہ نام حضور کا. وہاں انگلیاں ہیں، یہاں سر ہیں. وہ انگلیاں بھی عورتوں کی، یہ سر بھی مردوں کے. وہ مرد بھی مصر کے، یہ عورتیں بھی، یہ وہ عورتیں بھی مصر کی اور یہ مرد بھی عرب کے. اور اگر آپ کی توجہ ہو تو وہاں کٹی، ایک بار کٹی، ماضی ہے. کٹاتے ہیں مضارعہ ہے، تسلسل جاری ہے. اور ایک جملہ اور کہنا چاہوں گا، کٹی یہ لازم ہے، کٹاتے ہیں متعدی ہے. کٹی کاٹنے لگی تھی ناشپاتیاں، کٹ انگلیاں گئی، ارادہ اور قصد نہیں تھا. کٹی اور ادھر کٹاتے ہیں، قصد پایا جا رہا ہے. سخن و شاعری شہر یار اپنی جگہ، نعت کہنے کو احمد رضا چاہیے. اب شعر کا حسن دیکھیے، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. اور میرے بزرگ فرمایا کرتے تھے، سر کٹا کے بھی، وہ انگلیاں کٹوا کے بھی ایمان نہ لائیں. انگلیاں کٹ گئی ایمان پھر بھی نہ لائیں، انہوں نے سر پہلے، ایمان پہلے لائے، سر پھر کٹائے. کیا بات ہے، اللہ اکبر. شعر کا حسن دیکھیے، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. تو کہا، ان ام لہو و اخی یوسف اسبا، میں نمکین حسن والا ہوں اور میرا بھائی یوسف میٹھے حسن والا ہے. امام زرقانی تھے، تو یہاں ایک واقعہ بیان کیا، قلم توڑ دیے. ایک دن حضور مدینہ المنورہ سے سیر کرتے کرتے باہر کسی چراگاہ میں تشریف لے گئے. وہاں ایک قافلے نے پڑاؤ کیا ہوا تھا، وفد تارک اس کا نام ہے، اور وہ پڑاؤ کیے ہوئے تھے. ان کے اونٹ چل رہے تھے، ایک سرخ رنگ کا اونٹ حضور کو پسند آ گیا. اہل قافلہ سے کہا، بیچتے ہو؟ انہوں نے بیچنا تھا، نہیں بیچنا تھا. حضور نے پوچھا تو کہا، بیچتے ہیں. کتنے کا؟ کہا، اتنے کا. سودا طے ہو گیا. اونٹ کی نکیل پکڑی، کہا، میں تاجرانہ غرض سے نہیں آیا تھا، میں تو سیر کے لیے نکلا، اچانک اونٹ پسند آ گیا، تو اپنے شہر جا کے قیمت بھیج دیتا ہوں، تمہیں منظور ہے؟ انہوں نے کہا، میں منظور ہے. حضور نے اونٹ پکڑا اور چل دیے. اور وہ حضور کو جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، دل پھر جب حضور نظروں سے اوجھل ہو گئے تو دل پہ ہاتھ رکھ کے کھڑے ہو گئے. تھوڑی دیر بعد سکتے سے باہر آئے اور ایک دوسرے سے پوچھنے لگے کہ یار، ایک شخص آیا، قیمتی اونٹ لے گیا، اس نے پتہ بھی نہیں بتایا اور اونٹ بھی ادھار لے گیا، تم نے پوچھا ہی نہیں کہ وہ کہاں سے آیا؟ ایک بولا، یار جب وہ باتیں کرتا تھا منہ سے پھول جھڑتے تھے. اذا تکلم رؤیا کالنور یخرج من بین ثناياه. دوسرا بولا، جب مسکراتا تھا سامنے والے پہاڑوں پہ عکس پڑتا تھا. اذا ضحك يتلالا في الجدر. تیسرا بولا، یار میں تو اس کی زلفوں کے پیچ و خم میں کھو کے رہ گیا. تیسرا بولا، یار میں تو اس کی آنکھیں ہی دیکھتا رہ گیا. کیا خوب سجن دیاں اکھیاں نے، کیا خوب سجن دیاں اکھیاں نے، جویں پر کے سرائیاں رکھیاں. اللہ اکبر. تو کہا، یار میں تو اس کے حسن کو ہی دیکھتا رہ گیا. انہوں نے کہا، جو بھی ہوا، وہ اپنے حسن کا جادو جگا کے تمہارا قیمتی اونٹ ہتھیا کے لے گیا. تو امام زرقانی کہتے ہیں، جب انہوں نے کہا نا کہ اونٹ ہتھیا کے لے گیا، تو ابھی تک خاموش بیٹھی قافلے کے سردار کی بیوی نے خیمے کا پردہ سرکایا اور ان سے مخاطبت کرتے ہوئے کہا، آنا زامنا تن لسامان جمالکم لا یغدر بکم. خبردار اس کے خلاف کوئی بات کی، اگر وہ قیمت نہ دینے آیا تو میں ضامنہ ہوں، مجھ سے قیمت لے لینا. انہوں نے کہا، اچھا اچھا تو اسے جانتی ہے؟ کہا، واللہ میں بھی نہیں جانتا. تو کہا، پھر ضمانت کس بات پہ دے رہی ہے؟ کہا، جب تم سودا کر رہے تھے خیمے کی اوٹ سے میں نے اس کا چہرہ دیکھا، اور جس کا چہرہ اتنا سونا ہو وہ جھوٹ بول ہی نہیں سکتا. تھوڑی دیر کے بعد حضور علیہ السلام کے غلام پہنچ گئے. کہا، قافلے والے کون ہیں جن سے حضور نے اونٹ خریدا تھا؟ انہوں نے کہا، جناب ہم لوگ ہیں. کہا، یہ کھجوریں حضور نے تمہاری ضیافت کے لیے بھیجی اور یہ رہی تمہاری قیمت. انہوں نے کہا، قیمت بعد میں دینا، پہلے پتا وہ رہتے کہیں، ہم تو خود بک گئے ہیں اس کے نام. یہ ہے حسن ملی، اللہ اکبر. تو کہا، آنا عملہ ہو واخی یوسف اسبا. تو کہا کہ وہ حسن ملی رکھتے تھے، ان کا حسن نمکین تھا.
اور تیسرا لفظ حضرت ابو طفیل نے بیان کیا کہ انا املہ و اخی یوسف اسبا، نہ فرمایا کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب یادہ ملیحن، تیسرا لفظ بیان کیا مقصدن متوازن، قد کا لمبا ہونا یہ بھی عیب ہے، پست قامتی بھی عیب ہے. سیدنا علی المرتضیٰ فرماتے ہیں لم یکن بالطویل الممغط ولا بالقصیر المتردد، حضور کا قد لمبا بھی نہیں تھا کہ عجیب لگے، پست قامتی بھی نہیں تھی، درمیانہ قد، بلکہ درمیانے سے کچھ اٹھتا ہوا حضور کا قد تھا. لیکن یہاں ایک خوبصورت بات یہ ہے کہ حضور کا قد لمبا نہیں تھا، پست قامت بھی نہیں تھے، خوبصورت میانہ قد حضور کا. حضرت عباس، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کچھ اصحاب کے قد لمبے تھے، لیکن جب لوگ کھڑے ہوتے حضور تشریف لاتے، اذا جامع القوم غمرہم، حضور کا قد لمبا تو نہیں تھا لیکن لوگوں میں تشریف لاتے تو حضور ہی نظر آتے. اللہ حضور کے کندھے لوگوں کے سروں سے اونچے دکھائی دے رہے ہو. یہ اللہ نے اپنے محبوب کو شان دی ہے. سوا صدر والبطن، پیٹ چپکا ہوا ہو سینہ اٹھا ہوا ہو یہ بھی حسن کے منافی ہے، اور سینہ چپکا ہوا اور پیٹ ابھرا ہوا ہو تو یہ بھی حسن کو زائل کر دیتا ہے. تو کمال حسن کیا ہے کہ سینہ اور پیٹ دونوں برابر، یہ اللہ نے اپنے محبوب کو شان دی تھی. بال مبارک بالکل گنگریالے ہوں بال، جس طرح ہوتے ہیں کچھ لوگوں کے تو وہ بھی خوبصورت نہیں لگتے، بالکل سیدھے ہوں یہ بھی کمال نہیں ہے. حضور کے مبارک بال، حضور کی زلفیں ہلکا سا خم لیے ہوئے تھے، اللہ اکبر، ہلکا سا خم، اور کبھی حضور علیہ السلام کی خمدار زلفیں حضور کی مبارک پیشانی پہ لٹکتی، اللہ اکبر، دو ابرو کوس مثال دسن، اللہ اکبر، تو دو ابروؤں کے درمیان یہ محراب بنتی ہے. اب میرے امام کی محبت کا اسلوب دیکھیے، خمِ زلف نبی ساجد ہے محراب ابرو میں، خمِ زلف نبی ساجد ہے محراب ابرو میں، سجدے میں جو گرے تو وہ کچھ پکارتا بھی ہے، دعا بھی مانگتا ہے، تو یہ اس محراب ابرو میں جو زلف سجدہ ریز ہے تو اس کی دعا کیا ہے؟ سنیے، خمِ زلف نبی ساجد ہے محراب ابرو میں، خدایا تو ہی والی ہے سیاہ کاران امت کا، خدایا تو ہی والی ہے سیاہ کاران امت کا. ہلکے سے خم زلفوں میں، کبھی نصف کان تک، کبھی کان لو تک، کبھی گردن کے درمیان، اور جب کبھی یدرب من قبہ، اللہ اکبر، چومنے لگتی زلفیں حضور کے کندھوں کو تو حضور پھر ان کو جو ہے وہ ترشوا لیتے. یہاں ایک شعر دیکھیے، اور ہے یہ تشبیہ کا شعر، لیکن کیا کمال شعر ہے، شاید آپ کو اس پائے کا شعر نہ ملے. اللہ اکبر، سیاہ زلفیں، ہلکا سا خم، اور مبارک سفید رنگ کی گردن، اور جب چلتے حضور تو ایسے جیسے اونچائی سے نیچے آ رہے ہوں، تو ہلکا سا پسینہ حضور کے بدن پہ نمودار ہو، اور حضور جب چلیں تو وہ زلفیں چھلکیں، خمدار زلفیں ہٹیں، تو اس کے پیچھے سے گردن پر پسینے کے قطرات دکھائی دیں. تو ذرا یہاں تخیل شاعر کا دیکھیے، اور میں اگر یہیں اپنی گفتگو کو ختم کر دوں گا تو شاید اس شعر کے نشے میں آپ دیر تک رہیں گے، کہ حضور کی خمدار زلفیں، گھنی اور سیاہ زلفیں، زلفوں کی اوٹ سے اللہ اکبر چاندی کی طرح ڈھلی ہوئی حضور کی گردن، اور اس کے اوپر قطرات. اب ذرا دیکھیے اس کا حسن، دیکھیے اس کا جمال، دیکھیے اللہ اکبر اس کی خوبصورتی، دیکھیے ارق آلودہ گردن زیر کاکل یوں دمکتی ہے. جب چلتے ہیں خمدار زلفیں ہیں، کبھی ہٹتی ہیں کبھی ملتی ہیں، اس خمدار زلفوں کے درمیان سے سفید گردن دکھائی دیتی ہے، اس کے اوپر قطرے نمودار ہوتے ہیں. تو ذرا دیکھیے کہ ارق آلودہ گردن زیر کاکل یوں دمکتی ہے، اندھیری رات ہے برسات ہے بجلی چمکتی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، اندھیری رات ہے برسات ہے بجلی چمکتی ہے، اللہ اکبر. تو اللہ نے اپنے محبوب کو وہ حسن دیا تھا کہ وہ انہی کا مقصوم تھا. میں اور آپ ہوتے کون ہیں کہ اس حسن کو بیان کر سکے. میمونہ بنت کردم کہتی ہیں کہ میں اپنے والد کردم کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حجت الوداع کے موقع پہ حضور علیہ السلام کی زیارت کے شوق میں گئی. حضور اونٹنی کے اوپر سوار تھے، اور حضور کے چہرے پہ اتنی تابشیں تھیں کہ میں دیکھ نہ پائی.
لیکن زیارت کے شوق میں آئی تھی تو حضور علیہ السلام کے پاؤں کو دیکھنے لگی. تو انگوٹھے کے ساتھ والی جو انگلی ہے وہ انگلی باقی انگلیوں کی مناسبت سے قد میں کچھ لمبی تھی, میری نظر اس پہ جم گئی اور اسی کی زیارت کی اور پلٹ آئی. ایک وقت گزرنے کے بعد کہتی ہیں کہ زمانے بیت گئے, میری نگاہوں سے ابھی تک اس انگلی کا حسن ہی نہیں جا رہا. یار جس کے قدموں کی انگلی کا حسن اتنا ہے, چہرے کا جمال کیا ہوگا؟ قدموں پہ جبیں کو رہنے دو, چہرے کا تصور مشکل ہے. قدموں پہ جبیں کو رہنے دو, چہرے کا تصور مشکل ہے. جب چاند سے بھر کر ایڑی ہے, رخسار کا عالم کیا ہو؟ اور میرے امام بولے, بلبل نے گل ان کو کہا, قمری نے سروے جاں فضا. بلبل کی منتہائے پرواز تو یہی ہے کسی کو پھول کہتے, وہ اس سے آگے تو دیکھ ہی نہیں سکتی, اس نے بھی پھول کہہ دیا. بلبل نے گل ان کو کہا, قمری نے سروے جاں فضا. حیرت نے جھنجلا کر کہا, یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, خورشید تھا کس زور پر, کیا بھڑ کے چمکا تھا کمر, بے پردہ جب وہ رخ ہوا, یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. قسم ہے محبوب, چاشت کی طرح چمکتے ہوئے تیرے چہرہ نور کی, اور قسم ہے شب دیجور کی طرح لٹکتی ہوئی تیری زلف انور کی. اللہ اکبر, کیسا حسن دیا, کیسا جمال دیا. مجھے زلف سے ایک بات یاد آئی اور میری گفتگو ختم ہوتے ہوتے دو منٹ اور بڑھ جائے گی. اللہ اکبر, شاعر کا یہ اسلوب رہا ہے کہ وہ محبوب کے چہرے کو دن کہتا ہے اور محبوب کی زلفوں کو شب کہتا ہے. بفروغ چہرہ زلفت رہے دل زند ہما شب, چہ دلاورس دزدے کے بشب چراغ دارت. حافظ شیرازی نے اپنے محبوب کے بارے میں کہا کہ اپنے گورے چہرے کے اوپر اپنے زلفوں کا کی رات جو ہے وہ اس طرح لگ رہی ہے کہ جس طرح سیاہ اندھیری رات کے اندر چراغ جلا کے کوئی دل لوٹ رہا ہو. کیسا بہادر چور ہے کہ رات کو چراغ جلا کے لوٹ رہا ہے. تو محبوب کی زلفوں کو رات کہنا اور محبوب کے چہرے کو دن کہنا, یہ شاعروں کا اسلوب ہوا کرتا ہے. اعلیٰ حضرت کا بھی جی چاہا کہ حضور کی زلفوں کو شب کہوں اور چہرے کو دن کہوں, اللہ اکبر, لیکن پھر ہمت نہیں پڑ رہی. تو پھر اعلیٰ حضرت نے کہا, چلو شب نہیں کہتا, شب قدر تو کہہ لیتا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اب سنیے, لیلۃ القدر میں مطلع الفجر حق, لیلۃ القدر میں مطلع الفجر حق, مانگ کی استقامت پہ لاکھوں سلام, مانگ کی استقامت پہ لاکھوں سلام. اس زلف کو کہا, میں شب نہیں کہتا, شب قدر کہہ لیتا. یہ ہے حسن, یہ ہے ادب کی کیفیت, یہ ہے اس چوکٹ کا احترام جو اعلیٰ حضرت بجا لاتے ہیں. تو کہا, قسم ہے محبوب تیرے چہرے چمکتے ہوئے چاشت کی طرح روشن چہرے کی, اور شب دیجور کی طرح تیرے شانوں پہ لٹکتی ہوئی زلفوں کی, تیرے رب نے تجھے چھوڑا نہیں ہے. اللہ اکبر. اور یہ اس بات پہ خوش ہو رہے ہیں کہ چند دن وہی نازل نہیں ہوئی. محبوب شان تو یہ ہے, ولل آخرہ تو خیر اللہ کا منل, ہر آنے والا لمحہ گزرے ہوئے لمحے سے تیرے لیے بہتر ہوگا. میں نے جب سے ہوش سنبھالی ہے ہر قدر کو پامال ہوتے دیکھا ہے. میرا ایک دیہات سے تعلق ہے. جب میں چھوٹا تھا تو میں نے دیکھا کہ کسی ایک شخص کی بیٹی پورے گاؤں کی بیٹی ہوتی تھی, لیکن آج ایسا نہیں ہے. میں نے ہمسایوں کے ساتھ لوگوں کے رویے دیکھے, آج وہ نہیں ہیں. میں نے برادریوں کی جو ہے وہ محبتیں دیکھیں, آج ٹوٹ گئی. ہر اچھی قدر زوال پذیر ہو گئی ہے. آج تو لوگ چیک دے کے مکر جاتے ہیں, اس وقت زبان دے کے نہیں مکرتے تھے. ہر قدر پامال ہو گئی ہے, میں نے دیکھا ہے. لیکن ہر اچھی قدر پامال ہوئی ہے, ہر اچھی قدر نیچے کو گئی ہے, لیکن حضور کا ذکر اوپر کو گیا ہے. ہم تو نیچے جا رہے ہیں لیکن ذکر اوپر جا رہا ہے. وہ کیوں؟ اس لیے کہ اچھی قدروں کو بحال رکھنا ہماری ذمہ داری تھی, ہم نبھا نہ سکے, اور حضور کے ذکر کو بلند رکھنا یہ رب کا ذمہ کرم تھا. اس لیے کہا, ولل آخرہ تو خیر لک من الاولی, رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا, پڑے خاک ہو جائیں جل جان, ان کی عظمتوں کے ڈنکے بجتے رہیں گے اور رفعتوں کے چراغ روشن رہیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں, لوگو میں جا رہا ہوں, میرے بعد اب وہی آئے گا. تو ایک حواری نے کہا, حضرت جس کے قصیدے آپ بھی پڑھ رہے ہیں کیا وہ آپ سے بھی افضل ہوگا؟
تو سنو حضرت عیسیٰ نے کیا کہا. کہا افضل ہونے کی بات کرتے ہو, اگر اس کے نالین کے تسمے کھولنے کی سعادت ابن مریم کو مل جائے تو یہ بھی مقدر کی بات ہے, یہ تو بخت کی بات ہے کہ ان کے جو ہے وہ نالین کے تسمے کھولنے کی سعادت نصیب ہو جائے. اور میرے اور آپ کے آقا مولا نے فرمایا وہ وقت کیسا ہوگا جب ابن مریم آئیں گے لیکن امام تم سے ہوگا. اللہ اکبر. حضرت عیسیٰ دین اسلام کو جب غالب کر لیں گے تو پھر حضور کے روضے پہ آئیں گے اتمام عمل کے بعد, اور فرمائیں گے حضور کی بارگاہ میں سلام عرض کریں گے. تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ والذی نفسی بیدہ لئن کاما عیسیٰ ابن مریم, حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام میری قبر پہ آ کے کھڑے ہو جائیں, فیقولو یا محمد, اور مجھے یا محمد کہہ کے آواز دیں گے, لعجیبنہ, تو فرمایا میں قبر سے ان کو جواب دوں. اللہ اکبر. پھر حضرت عیسیٰ کا وصال ہوگا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ تدفین ہوگی اور حضور کے عظمت کے جھنڈے اٹھائیں گے حضرت عیسیٰ, حضرت امام مہدی. میری اور آپ کی سعادت مندی ہے, خوش بختی ہے کہ ہمیں دین کا کوئی کام کرنا نصیب ہو جائے. یہ سعادت ہماری ہے, یہ خوش بختی ہماری ہے. مت میں سمجھوں کہ میں نے یہ کیا, وہ چاہیں تو جس سے چاہیں کام لے لیں, ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. وہاں تو عیسیٰ علیہ السلام فخر کریں گے ان کے دین کے لیے کام کرنا. زمانہ ان کے آگے دوڑ رہا ہے, زمانہ ان کے آگے جو ہے وہ آنکھیں فرشیدہ کیے ہوئے ہیں. کہا میں تسمے کھولنے کی سعادت تجھے مل جائے تو یہ بھی تقدیر اور قسمت کی بات ہے, اور مجھے آپ کو اللہ نے یہ اعزاز دیا اس نبی کے غلام ٹھہرے. اس لیے ہمیں اس سعادت پر ناز بھی کرنا چاہیے, فخر بھی کرنا چاہیے, اور اس پر ہمیں اللہ کے حضور شکرانے کے سجدے بھی ادا کرنے چاہیے. اللہ تعالی جل شانہ ہمیں حضور کی سچی محبت کا جمال عطا کرے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سامعین, جامع مسجد پوٹلی میں منعقدہ جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور عرس غوثیہ رضی اللہ تعالی عنہ صلاۃ والسلام اور دعا سے اختتام کو پہنچا. یہ پروگرام بھی پائے تکمیل کو پہنچ جائے گا. آپ کی توجہ کے لیے شکریہ. اگلی ملاقات تک انہر کو اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جن کے کافی سہارا لے لیا ہے در تمہارا, خلق کے وارث خدا را, لو سلام اب تو ہمارا, یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا حبیب سلام علیکا. جیلا کا صدقہ خواجہ عثمہ کا صدقہ, خواجہ دورہ کا صدقہ, اشرف سمنہ کا صدقہ, کر کرم محبوب داور مرشدی رئیس میاں پہ, کر کرم محبوب داور سیدی معین میاں پہ, عمر میں برکت عطا کر, دین کی خدمت لیا کر, یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, سلام علیکا, الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله, الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة.
یا اللہ تو ہماری زندگی کو اسلامی زندگی بنا دینا، یا اللہ تو ہماری زندگی کو دینی زندگی بنا دینا، مولا ہماری پیشانیوں میں سجدے کی تڑپ پیدا فرما، یا اللہ تو اپنے محبوب کے صدقے و طفیل ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دینا، ہمارے قلب کی سیاہی کو دور فرما دینا، ہمارے خالی سینوں کو ایمان کے نور سے معمور فرما دینا، ہمارے خالی سینوں کو عشق رسول کا مدینہ بنا دینا، یا اللہ تو اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل ہم سب کو ایمان پر خاتمہ نصیب فرمانا، یا اللہ تو ایمان کے ساتھ مدینہ منورہ میں دو غزمی عطا فرمانا، مولا حرمین طیبین کی زیارت سے ہمیں مالا مال فرمانا، یا اللہ تو اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل ہم سب کے گھر خاندان میں جتنے مرحومین ہیں مولا سب کی مغفرت فرما دینا، مولا سب کی مغفرت فرما دینا، سب کی قبروں پر انوار و تجلیات کی بارش فرمانا، سب کی قبروں کو تا حد نگاہ نور سے معمور فرمانا، کل روز قیامت اپنے محبوب کی شفاعت سے مالا مال فرمانا، ہم سب کو یا اللہ کل روز قیامت اپنے محبوب کی شفاعت سے مالا مال فرمانا، یا اللہ تو مظلوم فلسطینیوں کے لیے غیب سے مدد فرما، یا اللہ تو مظلوم فلسطینیوں کے لیے غیب سے مدد فرما، یا اللہ مظلوم فلسطینیوں کے لیے غیب سے مدد فرما، یا اللہ تو مظلوم فلسطینیوں کے لیے اسباب پیدا فرما دے، حالات پیدا فرما دے، ذرائع پیدا فرما دے، وسائل پیدا فرما دے، مولا جتنے فلسطین میں شہید ہوئے ہیں مولا سب کی مغفرت فرما دے، جتنے زخمی ہیں تیرے بندے بندیاں سب کو شفا عطا فرما دے، مولا ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ کرم میں قبول فرما لینا، مولا مظہر کرامات حضور غوث پاک حضرت علامہ سید شاہ رئیس اشرف قدرازی عمر بالخیر عطا فرمانا، مولا حاسدوں کے حسد سے محفوظ فرمانا، یا اللہ تو ہم سب کو حاسدوں کے حسد سے محفوظ فرمانا، ظالموں کے ظلم سے ہماری حفاظت فرمانا، ہماری عزت وقار لاش کی ہر موڑ پر حفاظت فرمانا، مولا ہمارے سینوں کو بغض سے پاک فرما دینا، کینہ سے پاک فرما دینا، حسد سے پاک فرما دینا، مولا رحیم مولا کریم تیری رحیمی کریمی کے صدقے مولا تیرے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت کے صدقے ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ کرم میں قبول فرما لینا، تجھے فضل کرتے نہیں لگتا بار، نہ ہو تجھ سے مایوس امیدوار، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، مولا جن تیرے بندوں نے اس محفل کو سجایا یا اللہ تو علیم و خبیر ہے، فیضان مخدوم اشرف میرانی فاؤنڈیشن اور جو بھی اس کے مولا جو لوگ بھی اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، مولا رحیم مولا کریم کروٹ کروٹ اجر عظیم سے مالا مال فرمانا، مولا کروٹ کروٹ اجر عظیم سے مالا مال فرمانا، برحمتی کا یا ارحم الراحمین، حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ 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 سيد الكونين وسقلين محمد